ايه جنس الهدوم؟ السلام علیکم. آپ برائیڈ ورلڈ چینل دیکھ رہے ہیں میرا، اور یہ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن عید میلاد النبی ہے، جشن ولادت ہے. دیکھیں کیسے جوش و خروش سے لوگ جو ہیں جشن ولادت منا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ورفعنا اللہ کا ذکر، اے حبیب ہم نے آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا ہے. دیکھیں یہ میلاد، جشن میلاد کی دھوم دیکھ رہے ہیں آپ. میں آپ کو سارا منظر دکھاؤں گا ویورز. مدنی کی غلام ہے، غلام ہے. كده انا بتو نعم.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم.